पेश है गुड मॉर्निंग J&K। आगाज तेरे नाम से ए कारसाज़े दो जहां, रहमत तेरी सबसे सवा, तू सबसे बढ़कर मेहरबान। बुधवार 21 अगस्त 2024 मुताबिक 15 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र 1446 हिजरी गुड मॉर्निंग J&K प्रोग्राम का एक और शुमारा लेकर हम हाजिर खिदमत हैं। हमारा खुलूस भरा प्यार भरा सलाम कबूल कीजिए। एक नई सुबह का आगाज़ हुआ चाहता है, नए इरादों और नए हौसलों के साथ आज के दिन का आगाज़ हुआ चाहता है। हर शाम इंसान को एक उम्मीद देती है कि कल जब हम उठेंगे तो फ़लाँ फ़लाँ काम करेंगे, और हर सुबह जब अल्लाह ताला नसीब हमें करता है तो एक नई तारीख रकम करने का हमें मौका फराहम होता है। कहते हैं कि सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है। इंसान अगर मुसम्मम इरादा करे कि हम कोई अच्छा काम करना चाहते हैं, बाद में अगर वो काम ना भी हो पाए, लेकिन अगर हमारी नीयत करने की हो तो अल्लाह ताला हमें उसी नीयत के बदले में अजर देगा, क्योंकि हमारे आमाल से ज़्यादा हमारी जो नीयतें हैं उन नीयतों पे दारोमदार होता है कि हमारे अमाल जो हैं वो अच्छे हैं बुरे हैं। ज़ाहिरन हम कभी अच्छे अमाल भी कर सकते हैं, लेकिन हमारी नीयत ख़राब होती है। और कभी कभी ऐसा लगता है कि कोई शख्स कोई बुरा काम करता है लेकिन उसकी नीयत सही होती है, तो ऊपर वाला जो है वो नीयतों को देख करके ही इंसान के अमाल का बदला देता है। और जब इंसान मुसम्मम इरादा करे, नीयत अच्छी हो और कोई काम करना चाहे, उसके बाद ये नहीं सोचना चाहिए कि लोग क्या कहेंगे, क्योंकि कहते हैं ना कि कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। और इन सब चीज़ों में इंसान जब आगे रवां दमा होता है तो फिर क्रिटिक्स भी आते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आपकी तारीफ़ें करते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो आपकी बड़ी दिलजोई नहीं करते हैं, आपकी दिल आज़ारी करते हैं। तो ऐसे मौके पे मुझे एक बात याद आती है कि एक शख्स अकबर बादशाह के दरबार में हाजिर हुआ और कहने लगा, बादशाह सलामत, मैं एक रास्ते से गुजरता हूँ और मेरे घर जाने के लिए और वहाँ से निकलने के लिए वही एक रास्ता मौजूद है। तो उस रास्ते से जब भी मैं गुजरता हूँ तो फिर वहाँ पे लोग मुझे ताने देते हैं और मेरा वहाँ से गुजरना मुहाल हो गया। तो अकबर बादशाह ने जो उनके नवरत्न थे उनमें से बीरबल को बुलाया और बीरबल को कहा कि इसकी जो प्रॉब्लम है उसका इसको समाधान दे दो। तो बीरबल ने उस शख्स की पूरी बात सुनी और उसके बाद कहा कि आप एक काम करें, जब आप घर से निकलेंगे तो एक कटोरी आप उठाएं हाथ में, उसमें दूध डालना, आप इतना दूध उसमें भरा रहे कि अगर एक ड्रॉप भी उसमें मज़ीद डाला जाए तो वो जो है वो उसमें से गिर जाएगा। तो उसके बाद आप इस रास्ते से चलें और बाहर निकल जाएं। जब उस शख्स ने यही किया तो जब रास्ता मुकम्मल हो गया, वो घर से बाहर आ गया, फिर बीरबल ने पूछा कि क्या किसी ने ताना दिया?
تو اس نے کہا کہ نہیں آج نہیں دیا. دراصل لوگوں نے تب بھی تانا دیا تھا لیکن وہ اپنے کام میں اتنا کنسنٹریٹڈ تھا, اس کا دھیان جو تھا وہ اپنے مقصد کی طرف تھا اور اس مقصد نے اس کو ان باتوں کی طرف دھیان دینے سے بچایا جن باتوں کی وجہ سے وہ پریشان ہوا کرتا تھا اور ان تانوں کی وجہ سے اس کی دل آزاری ہوا کرتی تھی. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنا دھیان رکھیں, دوسروں کا دھیان رکھیں اور ایسے کام کریں کہ جس سے اپنے لیے, اپنے گھر والوں کے لیے, سماج کے لیے, ملک کے لیے اور دنیا کے لیے ہم فائدہ مند ثابت ہو جائیں. آج کے پروگرام میں بھی 2 میزبان شرف میزبانی حاصل کر رہے ہیں. آج کے جو میرے کو ہوسٹ ہیں ان کو انٹروڈیوس کرنے سے پہلے ایک شعر ضرور ان کی نظر کروں گا کہ بعد مدت انہیں دیکھ کر یوں لگا, بعد مدت انہیں دیکھ کر یوں لگا جیسے ویران دل پہ بہار آ گئی. میری مراد ہے میرے چھوٹے بھائی تابش بٹ سے. السلام علیکم. آپ ٹھیک ہیں؟ آپ کو حیرت ہوگی یہ بات سن کے کہ ہم ایک ہی جگہ, ایک ہی محلے میں اور ایک ہی گلی میں رہتے ہیں, اتنا نزدیک ہیں ہمارے گھر کے. اگر ان کے گھر میں کوئی اچھا پکوان پکتا ہے تو اس کی مہک جو ہے وہ ہماری ناک تک پہنچتی ہے. اور اکثر و بیشتر جب بھی ہمارا ملنا ہوتا ہے تو وہ محلے میں بھی ہوتا ہے. اور یہاں آج گڈ مارننگ جین کے میں بہت مدت کے بعد ہم ملے ہیں. تابش میرے خیال سے جی بہت مہینوں کے بعد یہاں ہم اکٹھا پروگرام کر رہے ہیں آج. جی بالکل. اور ڈاکٹر جاوید, جیسا کہ آپ نے کہا کہ اگر ہمارے گھر میں کچھ پکتا ہے تو وہ مہک جو ہے آپ کے گھر تک پہنچتی ہے اور وہ آپ پر بھی اپلائی ہوتی ہے کہ اگر آپ کے گھر میں بھی کچھ اچھا پکتا ہے, ویسے ہمیشہ اچھا پکتا ہے, تو وہ مہک بھی ہمارے گھر تک پہنچتی ہے. ہم بھی امید کرتے ہیں کہ آپ بھی کچھ نہ کچھ ہمارے لیے ضرور لایا کریں. بہرحال السلام علیکم ناظرین, آداب, صبح بخیر. میری طرف سے بھی پیار بھرا اور خلوص بھرا سلام قبول فرمائیے. بتائیے گا جناب کیا حال ہے؟ ناظرین, ہم بحثیت میزبان ہمیشہ یہ ایک چیلنج سا رہتا ہے کہ جب بھی ہم آپ کے سامنے اس پروگرام میں کی خدمت میں پیش ہوتے ہیں, ہمیشہ ایک چیلنج سا رہتا ہے کہ ہم کس موضوع کے حوالے سے بات کریں, کیونکہ ہر روز ایک نئے نئے ٹاپک کے ساتھ آنا یہ تھوڑا چیلنجنگ ہوتا ہے. لیکن جب ڈاکٹر جاوید جیسے میزبان آپ کا ساتھ نبھا رہے ہیں تو مجھے نہیں لگتا اس چیلنج کی کوئی ضرورت پڑتی ہے, کیونکہ ڈاکٹر جاوید جب آپ آج پروگرام کے آغاز میں یہ بات کر رہے تھے تو میں اس اسکرین کو دیکھ رہا تھا اور ایسا لگ رہا تھا کہ میں آپ کے ساتھ نہیں بلکہ گھر میں بیٹھا ہوں اور آرام. جیسا کہ آپ نے یہ بھی کہا کہ کانسنٹریشن اس مثال دی, تو بالکل کانسنٹریشن کے ساتھ میں بالکل سن رہا تھا کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں. اور بالکل صحیح آپ نے یہ بھی کہا کہ جب انسان رات کو سوتا ہے تو اس امید کے ساتھ سوتا ہے کہ کل اچھی صبح ہو, اور جب انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایک نئی صبح عطا کر دیتا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ انسان کو شکر بھی کرنا چاہیے کہ ایک نئی صبح عطا ہوگی. بہرحال ناظرین, میں آج اپنے جو ہمارے آج کے گیسٹ ہیں ان سے بات کر رہا تھا, تو ہمیشہ کچھ نہ کچھ ایک نیا ایک سیکھنے کو ملتا ہے. پروگرام سے قبل ہی ڈاکٹر جاوید اور میں ان سے بات کر رہے تھے اور میں یہ سمجھ میں آ گیا کہ انسان صرف ایک چیز پر فوکس نہیں بلکہ بہت ساری چیزوں پر فوکس کر سکتا ہے, کیونکہ یوزولی ہمیں ایسا لگتا ہے کہ اگر انسان کسی ایک پروفیشن کے ساتھ منسلک ہے تو باقی چیزوں کے لیے ٹائم نہیں. لیکن ہمارے جو آج کے گیسٹ ہیں وہ حالانکہ ایک پروفیشن سے وابستہ ہے فل ٹائم میں, لیکن باقی انہوں نے بہت ساری چیزوں میں مہارت حاصل کی, بہت ساری چیزوں سے وابستہ ہے اور اسی چیز کی وجہ سے آج وہ ہمارے مہمان بنے ہیں, تشریف فرما ہے ہمارے ساتھ. لیکن ان سے بات چیت کا سلسلہ جاری. آپ کو بھی کیوریوسٹی ہوگی کہ ہمارے آج کے مہمان کون ہیں, وہ بھی آپ کو ضرور بتائیں گے. لیکن اس سے پہلے ہم پہ بھی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم آپ تک ضروری انفارمیشن پہنچائیں, ضروری جانکاری پہنچائیں موسم اور شاہراہوں کے حوالے سے. محکمہ موسمیات کی اطلاع کے مطابق آج موسم بالکل صاف رہے گا. سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 26 ڈگری سیلسیس, جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 17 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 ڈگری سیلسیس, جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 24 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. چونکہ ہم موسم کے حوالے سے بات کریں تو آپ نے بھی ایکسپیرینس کیا ہوگا کہ اب جو کل بھی اور پرسوں بھی صبح صبح جو بارش ہوتی ہے اس کی وجہ سے اوور آل جو اثر ہے دن کا اس میں بھی اچھا خاصا فرق پڑ گیا. رات کو فین بند, اور ابھی جب آپ نے بھی ایکسپیرینس کیا ہوگا کہ ونکس گرم کے اللہ کا شکر موسم بدلتا رہتا ہے. ہمارے یہاں کی شاہراہوں کا کیا حال ہے وہ بھی آپ کو بتاتے چلے. سری نگر جموں قومی شاہراہ یعنی NH 44 پر آج سبھی گاڑیوں کو سڑک کے دونوں اطراف آنے جانے کی اجازت ہوگی.
श्री नगर सोनमर्ग गुमरी रोड मुगल रोड पर भी सभी गाड़ियों को सड़क के दोनों अतराफ आने जाने की इजाज़त होगी। मज़ीद मालूमात के लिए आप ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट से राबिता कायम कर सकते हैं। ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट के नंबरात आपकी टेलीविज़न स्क्रीन्स पर दस्तयाब हैं। और हम प्रोग्राम का आगाज़ एक नगमे से करते हैं। आज हमने एक डोगरी नगमे के डोगरी सॉन्ग का इंतखाब किया है। आइए प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं इस नगमे से, उसके बाद आपकी मुलाकात कराएंगे आज के मेहमान से। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। मिठी डोगरी शैल ज़बान साड़ी ते डोगरा बड़ा प्यारा लगदा देश डोगरा सारा
लगदा देश डोगरा जी इस्तकबाल है आपका एक बार फिर से गुड मॉर्निंग JNK में। गुड मॉर्निंग JNK आप दूरदर्शन की कशर चैनल से बराह रास्त देख रहे हैं और साथ ही साथ आप हमसे YouTube के ज़रिए से भी जुड़ सकते हैं। अपने फ़ोन में YouTube पे सर्च कीजिए आप DD कशीर, उसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप DD कशीर की जितने भी नशरियात और ख़ास तौर पर गुड मॉर्निंग JNK वो आप कहीं भी और कभी भी देख सके। जैसा कि प्रोग्राम के आगाज़ में मैंने ये बात कही थी कि आज के जो हमारे मेहमान हैं वो बहुत सारे शोबों से मुंसलिक है और हम तकरीबन ये कोशिश करेंगे कि हम सब शोबों के हवाले से बात करें। हमारे आज के मेहमान कौन है आपको ज़रूर बताएंगे, लेकिन उससे पहले ये तिजारती वक्फा। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। एक एहसास जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बना। जोड़ों और घुटनों की तकलीफ में मुब्तला बीमारों के लिए खुशखबरी। 24 और 25 अगस्त को शहर श्रीनगर में आ रहे हैं मुल्क के मशहूर रोबोटिक नी एंड हिप रिप्लेसमेंट सर्जन डॉक्टर शुभांग अग्रवाल, जो किडनी अस्पताल सोनवार श्रीनगर में ऐसे मरीजों का चेकअप करेंगे। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814709405 7006709265। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK और अभी वक्त हो चला है कि हम आपकी मुलाकात आज के मेहमान से कराएंगे। ताबिश ने थोड़ा सा बता दिया इशारतन हमारे आज के प्रोग्राम के जो मेहमान हैं उनके बारे में। मैं इसमें यह इजाफा करूँगा कि माज कशीर हिंद यजन अख बड़ा खूबसूरत मोरमुंद इलाक यजन नॉर्थ कश्मीर वनान तति पलहलन इलाक और मालिहुंद इलाक और उस इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले हमारे आज के जो मेहमान हैं तथ पे यम थन तो तम पत माज हिंद कछ सत रूदुक वारिया लगाव। माज हिंद कछ दूर ती गई मगर मोज रूदुक याद, माज हिंद दोद रूदुक याद तो माज हिंद रचन रूदुक याद। बहुत सारे शोबों में तबाज़माई की और जैसे हम कहते हैं ना कि जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स मास्टर ऑफ नन, लेकिन इन्होंने उस कहावत को गलत साबित कर दिखाया। इन्होंने बहुत सारी चीज़ों में अपना हाथ आजमाया और हर चीज़ में कामयाबी ने इनके कदम चूमे। हमारे आज के जो मेहमान हैं इनका नाम है जनाब कमल कृष्ण रैना, जिन्हें हम मुख्तसरन प्यार से के रैना कहते हैं। आदाब तुन वैसे वन प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK मज इस्तकबाल। सठा खुशी कि तुम वनस मज रूजित गुड मॉर्निंग JNK प्रोग्रामस मज सान मेहमान वनस तो सान खत बड़ा खुशी। मैं तरफ तो सारे आदाब तो नमस्कार यम जन जम्मू कश्मीर लोग ये प्रोग्राम वुचान बड़ा मकबूल प्रोग्राम तुंद गुड मॉर्निंग JNK डायरेक्टर राबिया रसूल तिमन बड़ शुक्र गुजार बह तमो दिस में दावत यथ प्रोग्रामस मज इन खतर। बहुत बहुत शुक्रिया। तो थोड़ा सा वोन में ये कि पलहलन इलाकस सह तुहद ताल्लुक तो जन अर्न माल हुंद इलाक बड़ा खूबसूरत इलाक। अख एंकर ते अशफाक तिहद ताल्लुक तथ पलहलन इलाक से तो थोड़ा सा गो सह पथ माजि हंद कछ हंद तम दह यम जन स्टार्टस यम सात तुह खुलाव
تم پتہ اوند پوک گندن درکن پرن لیکھن وغیرہ تتھ معاملہ تھوڑا دمو اس نمو تہ آز تھوڑا پتھ پہن بالکل تم چیز کرو بے یاد انسان کی صحیح آسان زندگی مز یم انسان مشت ہکران خاص کر زن یہ لکچار یہ آسان بڑ مٲرۍ موٚن لکچار گو چک چاو تو گندن درکن تو مگر یہ سہ سمے یمک تو مطلب ییژ فیسلٹیز آسنہ کی غربت ٲس آسان تو پنن پرد اوس نہٕ کینٛہہ یہ چھُ سُہ وق یم زن آز چھُ وٕچھان بہٕ کٔشیٖرِ منٛز آنگن چھِ پنٕنۍ پنٕنۍ دیوار بٔڑۍ بٔڑۍ نظرِ چھنہٕ پیوان کُنہِ تہٕ یہ چھُ سُہ وق ییٚتہِ نہٕ آنگنن ٲسۍ بیر کُنہِ ییٚتہِ نہٕ آنگنن دیوار ٲسۍ کُنہِ دس آس نہٕ کِہیٖنۍ اگر أسۍ ٲسۍ مطلب بٹہٕ محل ٲسۍ سٲنِس وَنان بٹہٕ محل تہٕ أسۍ سۭتی اوس پتہٕ وٲنۍ محل پتہٕ اوس پرے محل پتہٕ اوس کۄکر محل تہٕ یِم تہِ یا چھانہٕ محل یِم ٲسۍ سٲری کہنے کو تو أسۍ ٲسۍ دپان کہ یِم ہسا چھِ الگ الگ محلے ہیں بٹ دیر از واز وننس یہ اوس کُنُے یکُت آ یتھ منٛز اوس نہٕ کینٛہہ دیوار چھُ کُنہِ جایہِ فاندنہِ تہٕ پتہٕ چھُ واتُن بیٚیِس محلس منٛز یہ اوس ییٚمہِ سٕنٛدِ مطلب صحن پیش مٔنٛزۍ نیرہو ہُمہِ سٕنٛدِ صحن منٛز نیرہو رُکاوٹ ٲس نہٕ کُنہِ جایہِ کینٛہہ تتھ اوس وجہ شاید مےٚ یہِ آز باسان کہ دلن منٛز ٲس نہٕ دیوار کینٛہہ آز چھُ مےٚ باسان دیوار دلن منٛز دیوار آمژٕ تہٕ تمے کھٔتۍ تِم دیوار تہِ سٮ۪ٹھاہ ہیوٚر تہٕ یہِ اوس سُہ اکھ وقت تہٕ بیٚیہِ اوس أسۍ ٲسۍ گژھان ننہٕ وٲری سکوٗل اَسہِ اوس نہٕ آسان تِمن دۄہن یوٗت کینٛہہ کہ پتہٕ کیٛاہ گوٚو ضروٗری سکول شوز الگ سپورٹس شو الگ سپورٹس شو الگ اوس نہٕ کینٛہہ تہٕ بیٚیہِ اوس یہِ ٲس یِوان اکھ عام کتھا ماننہٕ یہِ پتہٕ اوس سُہ گرِکٮ۪ن لاگہو سُہ رٕڑکہٕ پتہٕ لاگہو ودُن کہ نسا وۄنۍ چھُنہٕ مےٚ یہِ وۄنۍ چھُنہٕ مےٚ ہُہ وۄنۍ گژھِ آسُن ہُہ ایسا کچھ نہیں تھا مطلب یم کتھے آسنہٕ کینٛہہ تہٕ مےٚ چھُ یاد ییٚلہِ بہٕ گۄڈنٮ۪تھ اولس درج کوٚرہس تھوڑا اوسُس بہٕ مطلب کٲشِر پٲٹھۍ ونان ترُک پہن تہٕ مےٚ نیوٗ سُہ گۄڈنٮ۪تھٕے یُتھُے بہٕ سکوٗل گوٚوُس گۄڈٕ تتہِ پرنووُکھ ألی بے تہٕ سُہ پوٚر مےٚ سورُے گۄڈنِکے دۄہ ألی بے پیتے تہٕ تِمن دۄہن ٲسۍ أسۍ کٲم کران أسۍ ٲسۍ بتہٕ ونان ٲسۍ چوٗلہٕ ٲسۍ آسان زیُن زالان مدر میٲنِس تِتھے کٔنۍ کاٹھ گُہہ لبر تمن ونان ٲسۍ لبر ونان تہٕ یہِ اوس سُہ ٹایم پتہٕ یُتھُے أمۍ بتہٕ روٚن تہٕ مےٚ موٚنگ أمِس کیٛازِ مےٚ نیوٗ یہِ سورُے قٲیدٕ ألی بے پیتے سورُے پٔرِتھ تہٕ یُتھُے یہِ درٛاے مےٚ موٚنگ أمِس نہ یہِ انہِ ما اَمہِ بتُک مےٚ چھُ وُنہِ یاد تہٕ مےٚ ژٔٹۍ اتھ سٲرسٕے قٲیدس ورق تہٕ لگٲیِم اتھ لبہِ یُس زن ووٚٹ اوس نہ اسہِ آسان میٚژِ لبہٕ آسان آز چھِ یِمن سیٖمٹہٕ لبہٕ لگووُم یہِ انمہِ سۭتۍ کوٚرُم یہِ فِکس تہٕ یُتھُے وۄنۍ یِم مدر ودر درٛاے دوٚپُن یہِ کیٛاہ چھےٚ ژٕ نٔوٕے کِتاب کیٛازِ ژٔٹٕتھ دوٚپُس مےٚ مۄکلو یہِ پٔرِتھ تہٕ یِم انسٹنسز چھِ اَسہِ یاد مطلب ایکسپیرینسز تہٕ بیٚیہِ ٲسۍ أسۍ کٲم کران اکھ أکِس ٲسۍ أسۍ مدد کران مطلب وۄنۍ زن اوس اَسہِ مےٚ چھُ یاد مےٚ اوس اکھ دوست اکھ تٔمِس اوس وٕنکٮ۪ن ما چھُ سُہ پروگرام تہِ بوزان تٔمِس اوس ناو عبدالرشیٖد تہٕ حالانکہِ سُہ اوس بڑٕ بوٚڑ موہنی أسۍ ٲسۍ واریاہ غریٖب تِم ٲسۍ بڑٕ بٔڑۍ موہنی سٮ۪ٹھاہ بٔڑۍ موہنی ٲسۍ تِمن دۄہن تِم تہٕ مگر یہِ اوس نہٕ تٔمِس یہِ کہِ بہٕ چھُس بوٚڑ موہنی سُنٛد نیٚچوٗ ایسا یہِ اوس نہٕ یہِ کُچھ دٮ۪ماغ میں یہِ باتیں واتیں سُہ اوس دِوان اَسہِ پتہٕ تٔمۍ دیُت اَسہِ سُہ کۄکر أسۍ ٲسۍ کۄکر تہِ رچھان پرٛٮ۪تھ کُنہِ گامس منٛز یہِ اوس گامس منٛز عام حال پتہٕ اوس سُہ یُس بٔڑِس موہنیوٗ سٕنٛدِ چھانہٕ سٕنٛدِ ورٲیی تٔمی بنوو سُہ کۄکر مور وُنہِ چھُ مےٚ یاد نیران یِتھس کالس نمتس منٛز اوس سُہ کۄکر مور تہِ اوس تٔتی تہٕ کۄکر تہِ ٲسۍ تہٕ یہِ اوس تِمن دۄہن سُہ مِلژار یِم مطلب أنٛدرٕ تِم کھۄڈٕ فرٛچ وڈٕ فرٛچ آسہٕ نہٕ کِہینۍ أسۍ ٲسۍ مطلب 12-13 گرٕ ٹوٹل تتھ ٲسۍ ونان أسۍ سٲنِس گامس گوشبُک یہِ اوس نہٕ اَسہِ کانٛہہ کہِ مطلب أسۍ چھِ وۄنۍ ییٚتٮ۪تھ ایسا کوئی کُچھ نہیں مطلب مےٚ چھُ یاد ییٚلہِ مےٚ خانٛدر کوٚرُکھ میٲنۍ یُس زن مےٚ خانٛدارٮ۪ن چھِ سُہ چھُ چندپورہ ہٲروَن تہٕ یوٗ وونٹ بِلیٖو کہِ یُس زن بس ٲس نہ تتھ منٛز ٲسۍ مُسلمانٕے زیادٕ تہٕ بٹ ٲسۍ کم پتہٕ کھٔتۍ تتھ منٛز وۄدنی بٹ وی کوٚڈ ناٹ سے یہِ اوس نہٕ کینٛہہ نہ ہُمِس کرو نہ انکار نہ کِہینۍ یا یِتھے پٲٹھۍ ہیرتھ آسہِ تہٕ ہیرس دۄہ تہٕ أسۍ ٲسۍ مطلب أسۍ ٲسۍ ہارن وارن گِنٛدان پتہٕ لاجاو اَسہِ منٛزٕ ٲسۍ گِنٛدان تُرُف وُرُف تہِ تو پتہٕ ٲسۍ ڈوٗنٮ۪ن تہِ گِوان مطلب لاسٹس پٮ۪ٹھ ٲٹھم ٲس آسان تہٕ تمہِ پتہٕ ٲسۍ سٲری اتھ منٛز مُسلمان بٲژ تمام یِوان یِمن دۄہن شرکت کران اتھ ہیرس منٛز
پتہ مطلب زن چھان یہ کھار یہ مطلب امس ین سلام کرنے نا سلام سلام کیا ساری مسلمان بھائی پرت کان زن کارکن آسے سہ ام دہ ام دہ سہ بہوان چائے چوان اتھی یہ بوڑ دہ لبنہ بالکل سٹھا سا یہ کورو تہ نا سہ تمن پرانین یادن سہ پھر دتو ریوزٹ کور مگر رانا جی زن تہ ام کتھ ہند ذکر کرو کہ تہ اوسو گۄڈنِکی دۄہ سٲرٕے قٲیدٕ پوٚرمُت یِتھ پٲٹھۍ چھُ یہِ تہِ تران فِکرِ کہِ تُہۍ چھِو ماشاء اللہ واریاہ زیادٕ شارپ مایِنڈٕڈ تہٕ یُس زن تُہُنٛد تعلیٖمُک سلسلہٕ چھُ تتھ متعلق ترٲیتو تھوڑا اس پہ آپ تھوڑی روشنی کیا کوٚروٕ تۄہہِ کوٚت وٲتوٕ تُہۍ پتہٕ کیٛاہ پران تعلیٖم کٔر مےٚ کٔر مطلب بیسکلی چھُ لگان کُنہِ تہِ کُنہِ جایہِ چھُ کانٛہہ سیٹ بیک لگان تو بہٕ اوسُس یژھان بہٕ بنہٕ ڈاکٹر نارملی ٲسۍ أسۍ کٲشِرۍ برونٛہہ تِتھی آسان ڈاکٹر انجیٖنیر بناو بٹ دیٹ کوڈ ناٹ ہیپن دیٹ واز اے سیٹ بیک تو پتہ کوٚر مےٚ مطلب نان میڈیکل مےٚ دوٚپ بہٕ انجیٖنیر سُہ تہِ بنیٛاس نہٕ بہٕ کینٛہہ تہٕ دین آی ڈِڈ د گریجویشن پتہٕ کٔر مےٚ گریجویشن کٔرو تۄہہِ ییٚتی اچھا اچھا بہٕ اوسُس امر سنگھ کالجہِ امر سنگھ کالج اوسُس پران تِمن دۄہن آسہِ ہا نہٕ بارہمولہ سایڈ ڈگری کالج کینٛہہ نہ بیسکلی اوسُس بہٕ اے ایم آی کران میون یُس زن یہِ امیُک چھُ مطلب بہٕ کرٕ سنکشیپس منٛز نتہٕ یُس زن میون ایجوکیشن فیٖلڈ اتھ منٛز چھِ ییٖتیاہ سیٹ بیک لٔگمٕتۍ تیٚلہِ لگہِ اتھ واریاہ ٹایم تو الٹیمیٹلی کر میں پتہ جوائن مے بج 4-5 نوکری بفور گریجویشن مے 4-5 نوکری مے اخ چیز کمپیٹیو ٹیسٹ تر مجھ بڑ تیز پریت کھانا مجھے 3 لٹہِ کوٚرمُت بینکنگ کوالیفائی ییٚلہِ زن تمہِ وقتہٕ پوسٹ گریجویٹ تہِ ٲسۍ بیٚہوان حالانکہِ تمہِ وقتہٕ ٲس صرف 12th پاس ہی اتھ آسان کوالیفِکیشن بینکس گریجویشن تو پوسٹ گریجویٹ زن مےٚ دٔچھِنۍ کھوٚر یاد ٲسۍ تِم ٲسۍ فیل گژھان مگر بہٕ اوسُس 12th پاس ہی تِم انڈر گریجویٹٕے بٹ مےٚ کٔرۍ تِم کوالیفائی تو تھوڑا یہ ذہنی طور پہ میرا لیکن گریجویشن تو دین آئی جوائنڈ ایز ٹیلیفون آپریٹر گۄڈنیٚتھ اونتی پوراہس مز پتہٕ گوس بہٕ ٹرانسفر لیہ چلا گیا لیہ کے بعد دین آئی لیفٹ اینڈ کیم ٹو دا بینک آئی واز پوسٹڈ انشلی ان دہلی پارلیمنٹ سٹریٹ تو تتہِ تہِ گوٚو مےٚ تھوڑا اتھ آرٹس واٹس کُن کیازِ کہِ بہٕ اوسُس تھوڑا تِمن دۄہن امیتابھ بچن بڑا عروٗجس پٮ۪ٹھ آسان تو بہٕ اوسُس تٔمۍ سٕنٛدی پٲٹھۍ کتھ کران تٔمۍ سٕنٛدی پٲٹھۍ پکان تو راج کمارن تہِ آواز کڑان تم ٲسۍ مےٚ بڑ اٹریکٹ تتہِ لوٗکھ نا تم ٲسۍ مےٚ بڑ تِمو دیُت مےٚ بڑ سٮ۪ٹھاہ پریم دل والوں کو تمن تم چھِ دلی والے جو لوگ ہیں نا یہ بڑے دل کے بہت ہی دنی ہیں دلی ہے دل والوں کی اس میں کوئی شک نہیں بالکل تو تمو دیُت مےٚ سٮ۪ٹھاہ تتہِ پٮ۪ٹھ پیار تمو بلکہ رانا جی زن تُہۍ ونان چھِو کہ بینکس سۭتۍ سۭتۍ روٗزوٕ تۄہہِ اتھ سۭتۍ وابستگی مطلب تۄہہِ چھُو ییٖژن شعبن سۭتۍ وابستگی ہم نے تو لکھا بھی میں ابھی دیکھ رہا تھا وہی ایک بینکر رہے ہیں ایک ایکٹر رہے ہیں ایک رائٹر اسکرپٹ رائٹر اس کے علاوہ سوشل ورکر اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یوگا ایکسپرٹ بھی رہے ہیں تو بیشتر ونان سو اخ پرٲنۍ کٲشِر کہاوت چھِ دپان کرمو پننہِ اتھ پھرمو ونی ووٚنوٕ تۄہہِ مِمِکری ہُنٛد تہِ تو اس لیے یہ گوٚو اضافہ تو اس کے علاوہ آپ سنگر بھی ہیں آپ کا موسیقی کے ساتھ بھی شغف ہے تو 2 لائنیں تو آپ گنوائیں گے ابھی نہیں بعد میں تھوڑا ٹھہر کے انشاءاللہ 8:30 کے بعد اور آپ سے تھوڑی سی میمکری بھی کروائیں گے تو بن تو یم سات تہ یہ کریئر گو سیٹ تم پتہ ہر کانٛہہ نفر چھُ ونان کہ بہٕ گوٚژھُس کُنہِ جایہِ گژھُن بال بچہِ لگُن یِم گژھِ تِم کھۄر ٹھہرٕنۍ کُنہِ جایہِ تہٕ تمہِ پتہٕ کرٕ ہا بہٕ کٲم پتہٕ کرٕ ہا بہٕ آرام اطمینان مگر تۄہہِ بنووُ جسٹ سُہ اکھ لانچنگ پیڈ ییٚتٮ۪تھ زن تۄہہِ پتہٕ باقٕے سٲری چیٖز کٔرِو ایکسپلور کہ بہٕ کرٕ یہِ بہٕ کرٕ ہُہ بہٕ کرٕ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں ایسے ایکسپیریمنٹس ہیں جو آپ نے کی اور خوبصورتی کے ساتھ کی اس کے بارے میں ہم ضرور بات کریں گے پہلے اس وقت ہمیں 8:30 کے وقفے کے لیے رکنا پڑے گا یہ ہماری مجبوری ہے تو جو فیلڈ سے منسلک تھے اس لیے کہ زیادہ اثر پڑے سمجھت ناظرین ایک وقفے کے لیے رکتے ہیں یہاں پہ وقفے کے اس پر آئیں گے آپ تک اخبارات کی سرخیاں پہنچائیں گے مختصراً اور آج کے جو ہمارے خاص مہمان ہیں کے رانا جی ان کے ساتھ سلسلہ کلام جاری رہے گا آپ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ جین کے کشمیر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں مہمان نوازی کے ذائقے میں موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے خیبر سیمنٹ دل سے بنا
जोड़ों और घुटनों की तकलीफ में मुब्तला बीमारों के लिए खुशखबरी। 24 और 25 अगस्त को शहर श्रीनगर में आ रहे हैं मुल्क के मशहूर रोबोटिक नी एंड हिप रिप्लेसमेंट सर्जन डॉक्टर शुभांग अग्रवाल, जो किडनी अस्पताल सोनवार श्रीनगर में ऐसे मरीजों का चेकअप करेंगे। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814709405 7006709265। क्या आप शुगर, कोलेस्ट्रॉल और कब्ज से परेशान हैं? आपकी ये परेशानी दूर करने के लिए वेदांत हर्बल लेकर आया है DC99 प्रीमियम आयुर्वेदिक जूस। अपने और परिवार की सेहत की भरपूर हिफाजत के लिए खासकर डायबिटिक पेशेंट्स इस्तेमाल करें वेदांत का DC99 जूस। ये जड़ से रोग मिटाए और आपकी शुगर लेवल को हर वक्त कंट्रोल में रखेगा। वेदांत DC99 जूस वादी के हर यूनानी स्टोर पे दस्तियाब है। फॉर ट्रेड इंक्वायरी कॉल ऑन 7006949946। कश्मीर, एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बना। इस्तकबाल है आपका एक बार फिर से। गुड मॉर्निंग JNK में हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है KK रैना, जो कि एक मल्टीफेसेट पर्सनैलिटी है, एक्टर है, राइटर है और बहुत कुछ, उसके बारे में हम सब अब बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आप तक पहुँचाएंगे अखबारात की सुर्खियाँ। मेरे पास अंग्रेज़ी रोज़नामा है, इससे पहली और अहम खबर जो कि इंतखाबात के हवाले से शाया हुई है। JNK असेंबली पोल्स, ECI issues notification for first phase. Last date of filing nominations is August 27. Polling on September 18. जी, तो ये जो इंतखाबात का बिगुल बज गया है, तो इससे जो सियासी हलकों में जो चहल पहल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। रेजिग्नेशंस हो रही हैं और नई जमातों में जाने का जो सिलसिला है वो जारी है। और ये जो सियासी बुखार है ये बराबर 4 अक्टूबर को मुकम्मल हो जाएगा और 24 हलकों में जो है ये पहले मरहले में वोटिंग होगी 18 सितंबर को। एक उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी खबर है नवज़ायदा बच्चों में यरकान का बढ़ता रुझान, 24 घंटों में 29% और 72 घंटों में 57% शिकार, ताज़ा तहकीक। जी, उर्दू रोज़नामा मेरे पास और इसमें भी 2 खबरें आप तक पहुंचाना चाहेंगे और दोनों खबरें इंतखाबात के हवाले से ही शाया हुई है। पहली खबर, जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात पुरअमन होंगे, इंतज़ामिया ने तैयारियों को हतमी शक्ल दी। असम्बली इंतखाबात के बाद मुनासिब वक्त पर रियासत का दर्जा भी बहाल होगा। मनोज सिन्हा। और इसी अखबार से एक और सुर्खी जो भी इंतखाबात के हवाले से शाया हुई है, असम्बली इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी इंतजाम, चीफ सेक्रेटरी ने जायज़ा लिया। पोलिंग मराकज़ पर हिफाजती इक़दामात सख्त करने का फैसला, वोटरों को हर मुमकिन सहूलियात बहम पहुँचाने का अज़्म का इरादा। जी, एक उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में मौसम के हवाले से खबर शाया हुई है। 23 अगस्त के बाद मौसम गर्म रहेगा, जम्मू डिवीज़न में बारिशें होने के इम्कानात। और कल के जो ज़लज़ले के 2 झटके उसके हवाले से एक खबर शाया हुई है। कश्मीर में 4.9 शिद्दत के ज़लज़ले के झटके, बारामूला में मस्जिद शरीफ और मुतादिद रिहायशी मकानों में दरारें। जी, आखिरी अंग्रेज़ी रोज़नामा मेरे पास और उसमें वी द पीपल के अनवान के बॉटम स्प्रेड में जो खबर शाया हुई है वो आप तक पहुंचाना चाहेंगे। Anonymity in online gambling platforms makes it dangerous, so public awareness campaigns coupled with forceful intervention by law enforcing agencies can curb menace in Jammu and Kashmir. जी, और मेरे पास 2 अखबारात बचे हैं, ताबिश आप एक और भी पढ़ें इसके बाद। और ये जो उर्दू अखबार मेरे हाथ में, इसकी पूरे सफ़े पे जो मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर्स हैं उनकी जो मीटिंग्स हुई हैं इलेक्शन के हवाले से, गांदरबल, श्रीनगर, सांबा और रजौरी, हंदवाड़ा, बडगाम, बहुत सारी जो ऐसी खबरें हैं शाया हुई हैं। और इन खबरों के बीच में एक खबर शाया हुई है सहूलियात के, शहरी सहूलियात के हवाले से। वो ये अखबार लिख रहा है कि श्रीनगर और जम्मू शहरों में पार्किंग लॉट्स के लिए जगह की निशानदेही, जम्मू कश्मीर हुकूमत ने कमेटी तश्कील दी। पार्किंग का बड़ा मसला रहता है और इसको बढ़ाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत, इसलिए मुझे ये खबर बड़ी ये लगी, खुशकुन लगी। मुझे लगा कि ये हम अपने नाजरीन के साथ शेयर करेंगे और आइंदा दिनों में उम्मीद करते हैं कि जो पार्किंग का जो बड़ा मसला है वो उसमें मज़ीद सहूलियात। हालांकि हमारी भी जिम्मेदारी थी डॉक्टर जावेद, नाज़रीन आप भी जानते होंगे कि जब भी हम खास तौर पर जो
کمرشل ایریا جیسے کہ لال چوک ہے یا کرن نگر، جب بھی ہم گاڑی لے کر وہاں جائیں تو کوشش تو یہی کریں کہ پارک اسپاٹس میں ہی پارک کرے، اور اگر نہیں کرے تو اس کی وجہ سے جو ہم کہیں بھی پارک کریں اس کی وجہ سے بہت ساری دقتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور آپ بھی ان دقتوں کا سامنا کرتے ہیں کیونکہ فائن ہو جاتا ہے، تو اس چیز کا خاص خیال رکھیں۔ بہرحال انگریزی روزنامہ میرے پاس آخری، اس سے 2 خبریں آپ تک پہنچانا چاہیں گے۔ کمشنر سیکرٹری ٹورزم یاشا مدگل وزٹس حضرت بل شرائن، انسپیکٹس ڈیولپمنٹل ورکس، اور اسی اخبار سے آخری سرخی، نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی سری نگر آرگنائزز اورینٹیشن ورکشاپ فار پارٹیسپیٹنگ انسٹیٹیوشنز آف جموں اینڈ کشمیر۔ جی رانا صاحب، سوال ونت جواب سے پیاران سارے ناظرین تہ کہ یوتہ وقت کپ ملان انسانس کہ نوکری تر پہ بینک نوکری تو نہ صبح پتہ تو نہ شام شام کتن بجن تام مکلے تو بیس پیریڈس مز تہ بینکس مز کام شروع کرو سو سوری لیجر پیریڈ یم سات زن لیجرن مز پو سوری ڈیٹیل پیوان کھالن کسٹمر سن، تو یہ سب چیزیں کیسے ممکن ہو پائیں؟ بیسکلی یہ آرٹ گۄڈنیٚتھٕے چھُ اَسہِ یہِ گرِ کُج دیُت، یُس زن مےٚ مدر چھِ تٔمِس چھُ ناو موہنی رینا، شی از اے اوشن آف کشمیری فاک۔ اچھا، تٔمِس چھِ پانے اوٗزِنگ، سُہ چھُ پانے وُزٕنۍ، تہٕ تٔمِس چھِ شی ہیز یُس زن اَسہِ سون ونوُن چھُ آسان تِم چھِ بلیسنگس آسان، بالکل پرارتھنایہِ آسان۔ تمیُک یُس زن سُہ جانر چھُ تٔمِس چھِ 5 CD تٔمۍ چھِ بنیمژٕ، یم تِمو پانہٕ لیچھمژ چھِ؟ نہ یہِ چھُنہٕ لیوٗکھمُت تٔمۍ پنُن کینٛہہ، مگر یہِ چھُ ساسہٕ بٔدین ؤرین ہُنٛد سیٖنہٕ بہٕ سیٖنہٕ چھُ یہِ پوٚکمُت، تِمو تہِ چھُ پننِس سیٖنس منٛز تھوٚومُت تہٕ پتہٕ بوو تِمو تٔمِس سۭتۍ آسہٕ پتہٕ یِم چھُنہٕ تِمن تٔمۍ سٕے یوت محدوٗد کینٛہہ، یہِ چھِ مےٚ باسان یُس زن اَسہِ ماتا ملٕچ فیملی چھِ یِم چھِ اتھ آرٹس سۭتۍ شاید یِمن چھُ کہتام مطلب پوٚت کالکٕے پرانہِ زنمُک۔ ماتامال کتہِ اوس تۄہہِ؟ سِروٗ ڈانگر پورہ۔ اچھا سِروٗ ڈانگر پورہ سوپور؟ سِروٗ ڈانگر پورہ نِہال پورہ۔ اچھا نِہال پورہ پٹن۔ ٹھیٖک ٹھیٖک۔ تہٕ پتہٕ کوٚر مےٚ یہِ پانے یہِ کیازِ یِمن اوس یہِ ونوُن سٮ۪ٹھاہ جان، میٲنۍ بیسکلی أسۍ چھِ گامٕکۍ، مےٚ چھُ یاد کہِ ییٚلہِ زن میٲنۍ مدر اَسہِ سرینگر تہِ ٲسۍ اَسہِ رِشتہٕ دار رِشتہٕ ٲسۍ یِوان تہٕ سرینگر ٲسۍ کینٛہہ خاندر واندرن پٮ۪ٹھٕے ٲسۍ یِوان تہٕ پتہٕ اوس ڈیفنیٹلی چھُ سٲنِس خاندرن منٛز چھُ مطلب تُمبکھنٲر لٲزمی ملزوٗم چیٖز، یہِ چھُ گٮ۪وُن گِنٛدُن، یہِ چھُ اَسہِ کٲشرٮ۪ن ہُنٛد اکھ دروہر۔ تہٕ میٲنۍ مدر پتہٕ ٲسۍ شہرٕکۍ، حالانکہِ شہرٕکۍ چھِ تھوڑا زٲوجار سان تہِ گٮ۪وُن تو پتہٕ ییٚلہِ زن میٲنۍ مدر ٲسۍ اَتہِ ٲسۍ واریاہ مطلب آسہٕ یِم آسان لیڈیٖز بٹنہِ یِم زن گٮ۪وان آسہٕ تِم آسہٕ بڑٕ ٹھیٖک پننِس حساب، تہٕ وۄنۍ ییٚلہِ میٲنۍ پٲٹھۍ میٲنۍ مدر ویسے یہِ ؤژھِس گامہٕ پٲٹھی ٲس یہِ وایان تُمبکھنٲر، بٹ شی ہیڈ سچ اے رِدم کیازِ کہِ تٔمۍ ٲس نا دۄہے پاٹھ پوٗزا ونوُن، یہِ اوس پانے رِیاز کران تہٕ شی وُڈ سٹیل دیٹ شو۔ پتہٕ ٲسۍ نہٕ تِم باقٕے تِم چاہے مرد ٲسۍ تاس آسان گِنٛدان سٲری ٲسۍ باسان یہِ کُس چھُ گٮ۪وان، پوٗرٕ راتھ ٲس گژھان تِم ٲسۍ أمِس مدرِ وٕچھان یہِ کۭژاہ لیٖلاے چھِ ونان، یہِ کۭتیاہ وَژن چھِ ونان، یہِ کۭتیاہ واکھ چھِ ونان، یہِ کۭتیاہ بٲتھ چھِ ونان کٲشِر بٲتھ۔ تو ایسے مطلب یُس زن یہِ دروہر چھِ یہِ چھِ میٖجمٕژ مےٚ مدرِ تھروٗ۔ ماما جی تہِ اوس مےٚ بڑٕ آرٹسٹ، تِمن چھُ ناو گوری شنکر، اے گریٹ آرٹسٹ آف دوٗردرشن سرینگر۔ تو یہ بیٚیہِ چھِ پتہٕ تِژھ چنگاری آسان یہ بُجے سے بھی نہیں بُجتی، بالکل۔ تو وۄنۍ چھُ مطلب یُس زن یہ پروفیشن روٗد بینکُک وہ تو ایک کہتے ہیں نا کہ روزی روٹی کا سوال ہے، ادروائز آئی واز فٹ فار دس پروفیشن، لیکن کہتے ہیں نا محبت کسی سے شادی کسی سے۔ اچھا تہ کرو یُس زن آرٹُک فیلڈ چھُ آپ نے اس میں بہت سارے جو اس کے جونرس ہیں ان میں آپ نے تب آزمائی کی، طے کرو ایکٹنگ، آپ نے رائٹنگ کی، آپ نے اسکرپٹ رائٹر، آپ نے اسٹیج پہ کام کیا، تو یہ ساری چیزوں کا جو سلسلہ ہے کب شروع ہوا اور یس یوزن سون یہ دوردرشن یہ کمن کمن سیریلن مز یا ڈرامہن مز تھی کام کرنا؟ بیسکلی روٗدُس بہٕ واریاہ دوردرشن تِمن دۄہن اوس اشوک جیل خانی جی ٲسۍ ییٚتہِ، بالکل تِمن دۄہن تہِ اوسُس بہٕ یِوان، گۄڈٕ ٲسۍ مےٚ مطلب بہٕ اوسُس دپان مےٚ گوٚژھ کینٛہہ اینٹری زان پان ٲس نہٕ مےٚ کینٛہہ آسان، تہٕ گۄڈنیٚتھ اوسُس مےٚ کھڑہٕے کران ییٚتٮ۪تھ سیٖریلس منٛز یا کُنہِ جایہِ آسہِ ہے کینٛہہ کپ وپ مطلب یِتھٕے کٔنۍ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ مےٚ چھِنہٕ تِمن یاد کینٛہہ، لیکن دھیرے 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 تہٕ کیازِ مےٚ اوس یہِ بڑٕ شوق، تہٕ پتہٕ
बन मे लिख कह पान डॉक्यूमेंट्रीज लिख मे यथ मज लद्दाख में सेहत और सहूलियात बिल्कुल तो सह गई लद्दाख मज ट्रांसलेशन चले पत लेह दूरदर्शन में वो चली तो दैट वाज ट्रांसलेटेड इनटू लद्दाखी सो लद्दाखी करने में ट्रांसलेट आई वाज पोस्टेड देयर ऑन दोज डेज इन जम्मू जिम लद्दाखी बच्चे होते हैं ना वहाँ तो उनसे मैंने उनका लद्दाखी ट्रांसलेशन करवाया देन आई वेंट टू लेह लद्दाख तो वहाँ हमने वो प्रोग्राम की 3 फिल्में बनाई थी लद्दाख देन एक लीश में फिल्म जेम्स पेट साड़ी पहचान साड़ा मुकाम तो उसको भी मैंने डोगरी में तर्जुमा आई वाज राइटिंग इन हिंदी और उर्दू वी कैन से हिंदुस्तानी वी से दैट तो सो गर्ल चाइल्ड पेट तो सो गो दूरदर्शन जुम्मन कर सो टेलीकास्ट तो उसके बाद धीरे धीरे जब हम आगे चलते गए तो पत्र लोग ऐसे सहरुल बयां तो उसमें हमारे मतलब मित्र थे जिन्होंने वो लिखा था डॉक्टर सोहनलाल आप जानते होंगे बिल्कुल जनाब हमारे उस्ताद रहे हैं बिल्कुल मेरे भी बहुत प्यारे दोस्त हैं तो उनके साथ भी मैं वाबस्ता रहा हूँ तो डॉक्टर सोहनलाल तो फिर वो सहरुल बयान भी हमने किया उसमें भी हमने एक्टिंग भी करी कुछ मतलब हद तक लिखा भी तो फिर डॉक्टर साहब ने भी कुछ फिल्में लिखी तो उन्होंने मुझे एक स्क्रिप्ट दिया था तो कहते थे इसमें आप कुछ लिखो तो वो डायलॉग्स वगैरह हाँ तो वो डायलॉग वगैरह मैंने भी लिखी थी 1-2 छोटी छोटी फिल्में थी तंपत कर ऐसे वेताल पचीसी जिसमें बड़ मकबूल बिल्कुल बना था आपकी दूरदर्शन ने बहुत चलाया बहुत टेलीकास्ट हो गया तो वो भी हमने ही बनाया है तो उसमें वेताल का रोल करान तस्मज मखनलाल सरा तो वो भी मतलब 19 दिन उसकी शूटिंग चली उसमें मैंने भी काम किया है मेरे बच्चे ने भी काम किया है देन फिर मैंने स्टार प्लस में भी काम किया है इला अरुण के साथ मैंने काम किया है 2000 में अच्छा तो उसके डायरेक्टर थे उनका नाम भी के रैना है जो बॉलीवुड में है बिल्कुल तो फिर मैंने एक स्टेज किए हैं ये शीन बनी थी फिल्म वो उसने बनाई थी अशोक पंडित ने तो उस वक्त इधर अभिनव थिएटर में एक स्टेज हुआ था महेश भट्ट भी आए थे तो उसके जो सॉन्ग्स जब रिलीज हुए थे तो कॉफी हाउस उसका प्रोग्राम का था नाम स्टेज इन द फ्रंट ऑफ महेश भट्ट वी हैव डन दैट सीरियल उसमें मेरा एक अहम किरदार था तो स्टेज फिर मैंने मतलब जैसे जन्मदिन होता है हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी का तो हर जन्मदिन पे मैं एक स्क्रिप्ट लिखता हूँ सितंबर में जी। तो एक स्क्रिप्ट लिखता हूँ तो देन फिर मैं स्कूल में जाता हूँ पहले ही उनके साथ टाई अप होता है तो फिर उन स्कूल के बच्चे के ही मैं मतलब मैं भी आई ऑल्सो टेक पार्ट इन दैट स्क्रिप्ट 20-22 मिनट का 15 मिनट का होता है तो हर साल में उनके मतलब शान में एक नगमा भी लिखता हूँ एक और ये एक स्क्रिप्ट भी करता हूँ एक मैसेज देता हूँ तो मैंने उसमें लिखे थे जैसे मेरा देश बदल रहा है फिर मैनू की तानू की सानू की तो जैसे हम देखते हैं ना बहुत सारी मतलब जितना दुआ कुंजाए पकान ऊर कहाँ चर्च चावा पकान मैनू की तानू की सानू की वी आर लीस्ट बॉदर्ड बिल्कुल तो इस प्रोग्राम के हवाले से मैं भी कहूंगा कि एक सिविक सेंस जो है वो हमें डेवलप करने की हमें डेवलप करनी वो हमारी धीरे धीरे कम होती है तो उसके बाद मैं और भी मतलब शिहिल कुल है उसमें मैंने काम किया जो और लोग भी थे ना देन दे वर आल्सो गिविंग मी द पार्ट फिर मैंने कई सॉन्ग्स पे एक्ट भी करा है क्वेश्चन तथ में दीनानाथ नईद मुसन अख बत बुग्यावना आज बुग्यावना सुन नगम का उस पर भी मैंने ही एक्ट कर लिया है तो कई सॉन्ग्स पे भी मैंने मतलब जो मैंने वो सॉन्ग्स मेरे प्रोग्राम्स नहीं थे लोगों के थे तो आई एक्टेड इन दैट ओम शांति ओम फिल्म में शाहरुख खान बड़ जबरदस्त डायलॉग आपके पिक्चर अभी बाकी है मेरे तो इसलिए पिक्चर अभी बाकी है आपकी ये जो ट्रेलर हमने सुना तो अब इसको एनेक्ट करने का थोड़ा सा हम आपसे गुजारिश करेंगे कुछ डायलॉग्स आपसे सुनेंगे कोई नगमा आपसे गवाएंगे ज़रूर लेकिन अभी हमें एक वक्फे के लिए रुकना यहाँ पड़ेगा नाजरीन एक वक्फे के लिए रुकते हैं वक्फे के उस पर आएंगे तो आज के जो हमारे मेहमान हैं के रैना जी इनके साथ हम मज़ीद कुछ हंसी खुशी के कुछ और पल गुजारेंगे इनसे और बातें सुनेंगे आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग जैन के कश्मीर एक नाम एक एहसास जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में मेहमान नवाजी के जायके में मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में जो बने हैं खैबर सीमेंट से
اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ. جوڑوں اور گھٹنوں کی تکلیف میں مبتلا بیماروں کے لیے خوشخبری. 24 اور 25 اگست کو شہر سری نگر میں آ رہے ہیں ملک کے مشہور روبوٹک نی اینڈ ہپ ریپلیسمنٹ سرجن ڈاکٹر شبھانگ اگروال، جو کڈنی اسپتال سونوار سری نگر میں ایسے مریضوں کا چیک اپ کریں گے. فار اپوائنٹمنٹ کال 9814709405 7006709265. جی استقبال آپ کا ایک بار پھر سے. گڈ مارننگ JNK میں کے رینا جی ہمارے ساتھ ہیں، جو کہ ایکٹر ہیں، رائٹر ہیں، بہت کچھ ہے. اور ہم نے تقریباً سب چیزوں کے حوالے سے بات کی، آپ کے بینکنگ پروفیشن کے بارے میں بات کی، اور لیکن سب سے زیادہ ہم نے آپ کے آرٹ کی تہد فن تک متعلق کر اس کا. اور ڈاکٹر جاوید تم تہ زیادہ کیوریس کہ تم وچن کہ ڈائلاگ ڈیلیوری ایکٹنگ واٹ گوز بہائنڈ. اور ہم بھی کیوریس ہے بہت کہ آپ سے کچھ سنیں، وہ گانا ہو، وہ ایکٹنگ ہو، اور ڈائلاگ ڈیلیوری ہو، سب چیزوں میں سے تھوڑا ہر کسی چیز. تو میں ایک آواز آپ پہچانیں گے، ایک ڈائلاگ میں سناؤں گا. جی جی. ہم تو کل بھی سپر سٹار تھے، آج بھی سپر سٹار ہیں. زمانہ کل بھی ہمارا تھا، آج بھی ہمارا ہے. جانی فی الحال تم ایک بوتل سوڈا لا. راج کمار جی بالکل، مطلب زبردست زبردست. کیونکہ آپ جب آپ میمک کرتے ہیں تو آپ کو مینٹلی بھی بہت پریپیئر ہونا پڑتا ہے. جیسا کہ آپ نے ہوٹ کلیئر کرا، اس کے بعد ایسی ڈائلاگ ڈیوٹی. بہت خوب بہت خوب. راج کمار پہلے یہاں وہ جی وہ ہمیشہ ٹچ دس تھروٹ. تو یہ چیزیں مطلب ایکٹنگ کا جو ہے، جب بھی مطلب کوئی بھی دیتا ہے رول تو مجھے ایز اٹ از اتنی مشکل نہیں ہوتی ہے. اور اس ایکٹنگ کا سب سے فائدہ بیکاز میری تو مطلب آئی ریمینڈ اے بینکر، آئی ہیو سروڈ بینک آف بروڈا فار دا لاسٹ 38 ایئرس. لیکن سب سے زیادہ اگر اس کا فائدہ ہوا میرے ایکٹنگ کا، کیونکہ ایسے تو جو مطلب آئی کوڈ ناٹ اسپریڈ مائی ونگس، کیونکہ میرے تو پیر بندھے ہوئے تھے بینکنگ سے. تو اس کا سب سے زیادہ فائدہ ہوا بینک کو ہی. تو اس کا اس لیے کہ ایک تو سب سے پہلے میں کہوں گا کسی بھی شعبے میں آدمی رہے، اس کو بڑا سنسیئر اور آنےسٹ رہنا چاہے. اس واریاہ زیادہ ضروری. بالکل بالکل. یو شوڈ بی مطلب یہ جو کرپشن ہے، مجھے مطلب اس نام سے بھی مطلب کبھی بہت گھرنا ہوتے ہیں. کیسے لوگ کرپٹ کیسے ہوتے ہیں لوگ، ہاؤ پیپل مطلب نوکری کے ہوتے ہوئے بھی وہ پیسے کیسے لیتے ہیں. مطلب اس سے کوئی بدعت نہیں ہو سکتی ہے. اچھا، اس کرپشن کے بارے میں بھی یہی کہوں گا، دیکھو جب ہم ایک سنستھا میں اچھی خاصی پے لیتے بھی کرپشن کریں گے تو اس کا ان بھی کھائیں گے. مجھے کسی اچھے مطلب استاد نے بولا ہے، تو آپ کے اسی پیسے کا ان آپ کے بچے بھی کھائیں گے. دے ڈونٹ نو کہ آپ نے کیسے پیسہ کمایا ہے. بالکل حلال کمایا ہے، حرام کمایا ہے. بٹ دس منی گوز ٹو دیم آلسو. مطلب وہ پاپ بھی آپ کرتے ہیں ان بیچاروں کا جن کا کوئی پاپ ہی نہیں ہے. تو سب سے پہلے وی شوڈ بی ویری سنسیئر اینڈ آنےسٹ ٹو آور ڈیڈیکیٹڈ ٹو آور پروفیشن، جہاں بھی ہم کرتے ہیں، جو بھی ہم کرتے ہیں. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ جو موٹیویشن ہے، میرے پاس کوئی بھی کسٹمر آتا تھا تو نارملی ہی وڈ ناٹ گو، کیونکہ ایک تو ہمیں مطلب پیار سے ہم اس کو مطلب گلے بھی لگاتے تھے، چائے وغیرہ بھی پلاتے تھے. تو پھر اب میرا جو ایکٹنگ کا اس کو مطلب وہ موٹیویٹ کرنے کا، مجھے ایکٹنگ کرنے کا تو کھلے میں موقع تو ملا نہیں. تو آئی یوز ٹو ڈو اٹ دیٹ وے کہ میں تو اس کو میں موٹیویٹ کر کے آتا جہاں بھی میں رہا. یہ ہماری گپکا روڈ کی جو برانچ ہے، یہ 26 ایئرس لاس میں رہی تھی جب میں یہاں آیا تھا. یو کین امیجن. تو جب میں نے یہ برانچ کو مطلب لے لی تو میں نے لیفٹ اس برانچ، تو میں نے 57 لاکھ پروفٹ دے دیا. تو آپ میرا فوٹو وہاں دیکھ سکتے ہیں، ابھی بھی لگا ہوا ہے چیئرمین سے میں ایوارڈ لیتے ہوئے. تو جہاں جہاں میں گیا تو یہ جو ایکٹنگ کا جو وہ لوہا ہے میں نے بینک میں ایک قسم کا، تو اس سے کیا ہوگا میرا بزنس بہت بڑھ گیا. تو جس برانچ میں بھی بھگوان کی مدد سے میں رہا تو آئی ہیو ٹرنڈ ٹیبلز دیئر. میں نے وہاں ہسٹری ہی بنا کے چلا گیا. تو کئی جگہ ابھی بھی وہ ہسٹری
मतलब किसी ने नहीं दूसरा हालांकि राना जी जब ये तो ये कथ कैसे वनियो कि मे पन्ने एक्टिंग एक्टिंग स्किल या टैलेंट मे बैंकिंग में इस्तेमाल करूँ लोग आसान माना क्या कित पड़े होते लेकिन आपने किया है Still, और आपने बखूबी किया है और कामयाबी के साथ I have more than half kg appreciation letters still in my box. बहुत खूब ग्रेट। मैंने कई चेयरमैनों ने मुझे एप्रिसिएशन दिए हैं, अवार्ड्स दिए हैं, फिर DGM GM, उसका मतलब ये नहीं हर हिसाब ही नहीं। यू हैड बीन आल्सो विद द बैंक, आपको पता है कि हर 6 महीने साल के बाद हमारा इम्तिहान बिल्कुल। तो इसका मेन वजह यही रहा, अगर मैं बैंकिंग में भी इतना अच्छा कामयाब हुआ उसमें मेन एक्टिंग का ही रहा। अच्छा शिवरान दबन, जो इंसान के दिल से निकलती है आवाज़ वही असल में सही नगमा होता है, असल नगमा होता है। आपका मौसीकी के साथ भी शगुफ रहा है, जैसा कि आपने अपनी माता जी के बारे में कहा, मोहिनी जी के बारे में कहा कि तिमन याद वतुर ज़बरदस्त तिमन याद पत तिमो 5 सीढ़ियन मन सुबान मन वगैरह बाकी चीज़। तो वो जो आपने उनका शीर पिया, आपने उनका दूध पिया, तो उस दूध में जो DNA आप में दाखिल हुआ तो उस DNA में डेफिनेटली म्यूज़िक भी आया होगा। तो सुनाएंगे कुछ 2 लाइनें? मगर कोशर 2 लाइनें सुनाऊंगा मैं। मजल जियो अड़ कलो जोन फजगाओ शाम शंग शंग लगियो जू पनुन करत वन्यारा मास खलियो सद सबुन जर कसीत वालियो माम अनियो सूठ जोरा मोल तिमनल त्रावियो तल सवन शुंग लगई शुंग हसोरी गाम शुंग शुंग लगियो जू पनुन करच वन्यारा। जबरदस्त। इसे याद आई वो जितेंद्र के नगमे की सो रहा है। एक चीज़ ताबिश और भी मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा, क्योंकि रैना साहब हमारे साथ हैं आज। ये सॉर्ट ऑफ लोरी इन साथ थोप थोप शुरिस दिवान तो पता आज कत न मलिस माजे फुर्सत न हैकत न याद वह अगर वह बोजन सह कर डाउनलोड यूट्यूब पे तो पता ये शुर पे ओप सोप मोबाइल वगैरह ये तो ये सब चीजें जो है सिर्फ जमीन टुकर की ज़ाफ़रान इंसान मज द्रामुत वारिया। अगर इस कशीर निमोन बिफोर बीस क्राइस्ट तो वो मतलब लॉकेट पाइविक इंसान क्या पुरमुत लिखमुत कौम बड़ बाशोर कौम। अगर वो वर्ल्डस क्या दित आचार्य चरक यम चरक समिति दित वनकन आयुर्वेद कॉलेजन मज पढ़ान चरक समिति लगादा यम एस्ट्रोनॉमी तो मैथमेटिक्स वर्ल्डस इट इज नॉट कन्फाइन्ड टू इशू बिफोर क्राइस्ट की मैं बात कर रहा हूं। पत वो पंचतंत्र द्रामुत पंडित विष्णु शर्मा दिखमुत मज। देन वी विल गो टू वासु भट्ट यम शिव सूत्र लिख। देन यू नो अभिनव गुप्त मास्टर ऑफ स्पिरिचुअलिटी यम सुपन तंत्र दित। देन आनंद वर्धना साउंड की थ्योरी है जी पोइटिक मतलब पोइट्री मज अगर नज़म ना कह लेख बिल्कुल नज़म पन पान वनान कि बह क्या छस बिल्कुल मे कूता असर नज़म ना लेख आनंद वर्धनान दितमुत अमुक ये। देन भारत मुनि यम जन ट्रिटीज ऑफ आर्ट्स दिस दे ऑल बिलोंग टू कश्मीर
تو دپیو سون لوبون شوبون پوت کال بے تاریخ اخ تابناک تاریخ اچھا وۄنۍ بھارت ناٹیم یُس زن أسۍ چھِنہ وٕنکٮ۪ن گٮ۪وان میوٗزک سون چھُ ڈانس چھُ یا ڈراما چھُ اٹ از آل بھارت منی کا دیا ہوا ہے یہ سارا. دین اس کے بعد ہم واگ بٹ یم زن ہردے اشٹانگ ہردے دیُت واگ بٹ یتھ منٛز سرجری میں تو والیومز آف بکس آیورویداہس منٛز چھِ وٕنکٮ۪ن واگ بٹ ورلڈ وائڈ یِوان پرنہٕ. دین فادر آف آیورویدا پتنجلی یتھ منٛز مطلب پتنجلی جڑی بوٹی وغیرہ وغیرہ. تو یُس زن سُہ میون ییٚتٮ۪تھ چھِ اکھ کتھ کرٕنۍ ضروٗری یُس نہٕ یہِ سون یوگا چھُ اٹ از آل ریلیٹڈ ٹو یوگ. تہٕ یوگ چھُ اَسہِ کٔشیٖرِ پوٗرٕ وشوس دیُتمُت مطلب پوٗرے سنسار کو ہم نے دے دیا ہے یہ ییٚتی پرٛتھاو یہِ ییٚتی زاو یہِ ییٚتی پنپیاو یہِ ما اپنو تو پوٗرٕ دُنیاہن. اکھ چیٖز چھِ حٲرٲنی ہٕنٛز کتھ ییٚتی گوٚو یہِ لُپت. البتہ وۄنۍ چھِ پٔتمیو 10-11 ؤرِیو پٮ۪ٹھ چھُ وۄنۍ یُس زن مرکزی سرکار چھِ یوٗتاہ تہِ گوٚو کہِ یوٗنایٹڈ نیشنن تہِ کوٚر وۄنۍ ایکسیپٹ ریکگنایز 21 جوٗن چھُ وۄنۍ یِوان درست دُنیاہس منٛز انٹرنیشنل یوگا ڈے بناونہٕ. یُہُس ٲسۍ آدرنیہ پردھان منتری جی آمٕتۍ یوٗرۍ SKICC یس منٛز گوٚو مےٚ باسان پوٗرٕ یُس زن قومس تِمو لیڈ کٔر ییٚتے پٮ۪ٹھ کٔرٕکھ لیڈ. تو وہ سب چیزیں جو ہیں ہمیں ریوائیو کرنے کی جو ہمارا تابناک رہا ہے ماضی اس کو حال میں ایسے استعمال کرنا ہے کہ جو ہمارا مستقبل ہے وہ تابناک رہے. پروگرام میں ہمارے پاس ہارڈلی میرے خیال سے 2 منٹ بچے ہوئے ہیں. 2 منٹن ونتن کرو گزارش رینا صٲبس کہ آئندہ کیا کرن. گۄڈنیٚتھٕے چھُ اکھ دۄن کیازِ 2 مِنٹ چھُ وقت گوٚژھ آسُن سٮ۪ٹھاہ. بالکل بہٕ وَنہٕ گۄڈنیٚتھٕے اکھ کتھ یُس زن یہِ سٲنۍ مایگریشن ٲس اتھ متعلق ونہٕ بہٕ یِتھ کٔنۍ کہِ یہِ ٲس موتی لال ساکین لیوٗکھ یہِ اکھ کینٛہہ لاینہٕ لیٚچھِتھ تِم بوزناو بہٕ اتھ کیازِ سنکشیپس منٛز یہِ بوٚڑ سبجیکٹ مایگریشن تہِ. اَسہِ کٔر نہٕ زہر چاو اما توتہِ زُوانٛگو گُلہِ میٹھِ وَدُن آو وَدنَس منٛز تہِ آسان روٗد شمشیر ضرب چھۄکھ چھۄکن نوٗن ازل سون ڈبہِ سانہِ تٔلہِ پٔچہِ وتھ تہٕ أسۍ بس تریش منگان روٗد سورِ چھُ گوٚمُت سوٗر مگر آش رچھان روٗد کتھٕ نژان ٲس چھپن جاے موہِت نِن اَسہِ کٔر نہٕ زہر چو اما توتہِ زُوانٛگو. خوب مجھے لگتا ہے کہ یُس زن یِنہٕ والہِ رٕتہِ وقتٕچ آش ہٮ۪تھ یہِ کہِ یُس زن ییٚمہِ بٲے بنتٕچ ییٚمہِ مِلہٕ ژارٕچ تۄہہِ کتھ کٔروٕ پروگرام کِس آغازس منٛز پننِس تعارُفسٕے منٛز تہٕ اس چیز کا ہم دعا کرتے ہیں کہ وہ دن پھر سے لوٹ آئیں. اور اکھ کتھ کیازِ کہِ سٲنۍ ذات بُترات سون کھٮ۪ن چٮ۪ن سون لباس سون زبان تہٕ سون خوٗن تہِ چھُ کُنُے. بالکل حقیقت دیٹس ٹرو. اور زیادس کالس ہٮ۪کو نہٕ أسۍ جُدا روٗزِتھ. یہِ چھُ مےٚ پنُن یقیٖن یہِ چھُ مےٚ ہیٚتہِ تران فِکرِ کہِ وۄنۍ چھُ سُہ دور مےٚ چھُ باسان آو سُہ کہِ ٲس وقتی طور سختی ییٚتہِ تہِ ٲس اَسہِ تہِ آیہِ وندس شین گلے بیگی بہار. تو اسی دعا کے ساتھ آپ سے رخصت لیتے ہیں. بہت اچھا لگا آپ کے ساتھ بات کر کے. یہ گھنٹے تو فکری کت کن سب دو. اور ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. 1 گھنٹہ آپ ہمارے ساتھ بنے رہے. ہر صبح 8 بجے سے لے کے 9 بجے تک گڈ مارننگ جین کے پروگرام آپ تک پہنچتا ہے. کل 2 میزبان اور اس پروگرام کو ایک نئے مہمان کے ساتھ آپ تک پہنچائیں گے. آج کی نشست سے دیجیے مجھے اور تابش بٹ کو اجازت. اللہ حافظ.